السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. محترم بھائیوں اور بہنوں، کرونا وائرس کی آزمائش سے اس وقت ساری دنیا گزر رہی ہے. بہت سارے ممالک میں ہمارے ملک ہندوستان کی طرح پوری طرح لاک ڈاؤن ہو چکا ہے. لوگ اپنے گھروں میں بند اور محصور ہیں. شاذ و نادر ہی کبھی کوئی اپنے گھر سے نکلتا ہے. بستیاں ویران ہیں. ایسے میں ہماری زندگی جو ان دنوں ہمارے گھروں میں گزر رہی ہے، دن گھر میں رات گھر میں، ہمیں اپنے یہ ایام کیسے گزارنے چاہیے اور کیا کچھ ہم ان دنوں کر سکتے ہیں، بطور رہنمائی آج یہ گفتگو میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں. میں نے ایک آیت سے اپنی گفتگو کا آغاز کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ. اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتا رہتا ہے، آخر تم اس کی کن کن نشانیوں کا انکار کرو گے؟ یہ استفہام، یہ سوال انسانوں سے ہے، اور خاص طور پر ان انسانوں سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان نہیں رکھتے، اس کی توحید کو نہیں مانتے، اس کی بندگی کو تسلیم نہیں کرتے، اس کی قدرت کو تسلیم نہیں کرتے. ان کو جھنجھوڑنے والا سوال ہے کہ آخر کتنی نشانیاں اور تم دیکھنا چاہتے ہو؟ اللہ تمہیں وقتاً فوقتاً اپنی نشانیاں دکھاتا ہے، آخر اس کی کن کن نشانیوں کو تم انکار کرتے رہو گے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان اپنی زبان سے مانے نہ مانے، زبان حال سے تو وہ اللہ کی قدرت کو اس وقت تسلیم کر چکا ہے، اپنی بے بسی کا کھلم کھلا اعتراف کر چکا ہے. یہ اتنی بڑی آزمائش کے طور پر کرونا وائرس کا حادثہ پوری دنیا کے ساتھ پیش آیا ہے اور پیش آ رہا ہے. آئیے کچھ باتیں میں آج آپ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں اس حوالے سے کہ ہماری زندگی گھروں میں گزر رہی ہے، کیسے ان دنوں کو گزاریں. اس سلسلے میں سب سے پہلی بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے بہت سارے بھائی اور ہماری بہت ساری بہنیں کرونا وائرس کا خوف ان کی زندگی میں یوں سوار ہو چکا ہے کہ خوف دہشت میں تبدیل ہو چکا ہے، اور بات آگے بڑھ کر وہ ایک نفسیاتی مریض، نفسیاتی بیمار ہو چکے ہیں. کئی ایک جانب سے اس طرح کی خبریں آئیں کہ بہت سارے لوگ کرونا وائرس کے اس صدمے سے ڈپریشن میں چلے گئے ہیں. میں سب سے پہلی نصیحت یہی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو اس خوف سے باہر نکالیں. کیا ضرورت ہے کرونا وائرس سے اس قدر ڈرنے کی اور اس قدر اپنے اوپر خوف مسلط کرنے کی؟ میں آپ سے کہوں گا، اب تک جتنا آپ جانے ہیں، پڑھے ہیں کرونا وائرس کے بارے میں اتنا کافی ہے. اب مزید جاننے اور پڑھنے کی کوشش نہ کریں، اب بس کوشش احتیاط کی کریں کہ اس وبا سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر کیا کیا ہو سکتی ہیں، جو ڈاکٹروں نے بتائی ہیں، اہل علم نے بتائے ہیں، ان احتیاطی تدابیر کو فالو کریں اور ان احتیاطی تدابیر پہ عمل کریں اور بے خوف رہیں. اس قدر ڈرنا اور اس قدر خوف مسلط کرنا کہ ہم نفسیاتی طور پہ مریض ہو جائیں، بیمار ہو جائیں، یہ کسی مومن کے شایع نشان نہیں ہے.
याद रखिए कि जिंदगी की कोई भी आजमाइश हो, जिंदगी का कोई भी कठिन मरहला हो, हौसला और हिम्मत एक ऐसी चीज है जो इंसान को हर मुश्किल घड़ी से जो है निकालती है। हम हौसला ही हार जाएं, हिम्मत ही हार जाएं, तो फिर जिंदगी की हर आजमाइश में हार हमारा मुकद्दर है। लोगों को मौत का खौफ सता रहा होगा कि कहीं ये मर्ज हमें लाहिक ना हो जाए, कहीं हम मर ना जाएं। मौत का फितरी खौफ तो हर इंसान के दिल में होता ही है, क्या मुसलमान क्या काफिर। लेकिन एक मुसलमान की खसूसियत यह है कि मौत के फितरी खौफ के साथ साथ एक मुसलमान मौत को दूसरी नजर से भी देखता है कि जसरुन युसिलुल हबीब बिल हबीब, ये तो एक पुल है जो एक महबूब को दूसरे महबूब से मिलाता है। और वैसे भी मैं आपको बता दूं कि कोरोना वायरस की ये जो बीमारी है, अल्हम्दुलिल्लाह 95% मरीज जो इसमें मुब्तला हुए वो शिफायाब हो रहे हैं। मरने की शरह 5% भी नहीं है। तो ऐसे में इस कदर अपने ऊपर खौफ तारी करना ये किसी को जेब नहीं देता। अपने आप को खौफ और दहशत से बाहर निकालिए। قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا, اے پیغمبر فرما دیجئے ہمیں تو بس وہی مصیبتیں لاحق ہو سکتی ہیں جو ہمارے رب نے ہمارے مقدر میں لکھی ہیں۔ احتیاطی تمام تدابیر کو اپناتے ہوئے اللہ پر توکل رکھیے، آپ انشاءاللہ تعالی محفوظ رہیں گے۔ دوسری بات، اب یہ ایام جو ہمارے گھروں میں ہمارے گزر رہے ہیں، ایام نہیں کئی ہفتے شاید گزریں گے، اور ہو سکتا ہے 2-3 مہینے بھی گزریں، تو اس خالی وقت کو اپنے لیے ایک نعمت سمجھیے۔ خالی وقت جس میں کہ کوئی مشغولیت نہ ہو، مصروفیت نہ ہو، کام نہ ہو، شریعت نے ایک ایسی نعمت قرار دیا ہے اس کو کہ جس کی ناقدری اکثر لوگ کرتے ہیں۔ بخاری شریف کی مشہور حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ، دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کے سلسلے میں لوگوں کی میجارٹی دھوکے میں ہے، ایک صحت و تندرستی کی نعمت اور دوسری خالی وقت کی نعمت۔ یہ جو خالی وقت ہمیں ملا ہے اس کو نعمت سمجھیں، اس کو غنیمت جانیں۔ ترمذی کی مشہور حدیث ہے، پیارے نبی نے فرمایا، اغتنم خمسن قبل خمسن، 5 باتوں کو 5 باتوں سے پہلے غنیمت جانو، اور ان میں سے آپ نے فرمایا، وفراغک قبل شغلک، اپنی مصروفیت سے پہلے اپنے خالی وقت کو غنیمت جانو۔ یہ خالی وقت یقیناً نعمت ہے، اس میں ہم بہت سارے ایسے کام کر سکتے ہیں جس سے ہماری دنیا بھی بنے اور ہماری آخرت بنے۔ سب سے پہلی چیز، سب سے پہلا عمل، یہ ہم سب کے لیے اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارنے کا زرین موقع ہے، اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارنے کا سنہرا موقع ہے۔ یہ ایسا گولڈن چانس ہے کہ شاید زندگی میں پھر آپ کو ایسا موقع نہ ملے۔ عام طور پہ بیویوں کو شکایت رہتی ہے شوہروں کے تعلق سے کہ شوہر انہیں وقت نہیں دیتے ہیں، والدین کو شکایت ہوتی ہے بچوں کے تعلق سے کہ بچے گھر میں نہیں رہتے ہیں، بچوں کو شکایت رہتی ہے باپ کے تعلق سے کہ باپ ان کے ساتھ وقت نہیں بتاتا ہے۔ ان دنوں یہ سب کی شکایتیں دور ہو جائیں گی، اور دور ہو گئی ہوں گی، اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزارنے کا سنہرا موقع ہے۔ اور یاد رکھیے، یہ جو لمحات بیوی بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ جو گزریں گے، اس کا لمحہ لمحہ باعث اجر و ثواب ہوگا۔ اس وقت ہمیں اپنے گھروں میں رہ کے کچھ کام کرنے ہیں، ان میں سے پہلا کام یہ ہے، 5 نمازیں جماعت کے ساتھ اپنے اہل و عیال کو لے کر ہم قائم کریں۔ مسجد میں تو اذان ہوتی ہوگی،
چونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اکثر مقامات پر مسجدوں کو جانا ممکن نہیں ہے، تو سب کو چاہیے کہ اپنے اپنے گھروں میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں۔ احادیث میں تو اس بات کی تلقین کی گئی ہے کہ ہمارے گھروں میں نماز کا ایسا ماحول ہونا چاہیے کہ ہمارے گھروں کے اندر باقاعدہ ایک مصلی ہونا چاہیے جسے مصلی البیت کہا جاتا ہے، ایک جگہ ہونی چاہیے جو نماز کے لیے خاص ہونی چاہیے، اس سے گھر کے دینی ماحول پہ بڑا اثر پڑتا ہے، بچوں کی تربیت مثبت رخ پہ چلتی ہے۔ یہ کام ہمیں ان دنوں یہ بھی کرنا چاہیے، والدین خاص کر ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی نمازوں کا جائزہ لیں۔ بہت کم ماں باپ ایسے ہوتے ہوں گے جو اپنے بچوں کی نمازوں کا جائزہ لیتے ہوں گے، اور نمازوں کی جائزہ لینے کا مطلب کیا ہے؟ تکبیر تحریمہ سے سلام پھیرنے تک نمازیں ہماری بچوں کی کیسی ہیں، کیا ان کا قیام صحیح ہے، ان کا رکوع صحیح ہے، ان کا سجدہ صحیح ہے، کیا پڑھتے ہیں وہ حالت قیام میں، حالت رکوع میں کیا پڑھتے ہیں، حالت سجدہ میں کیا پڑھتے ہیں، تشہد کی دعائیں انہیں یاد ہیں کیا، وضو کا طریقہ ان کا صحیح ہے کیا۔ اپنے بچوں کی نمازوں کا جائزہ لینے کا سنہرا موقع ہے، اور یہ والدین کی ذمہ داری بنتی ہے بچوں کی نمازوں کا جائزہ لینا۔ تو لہذا خود بھی باجماعت نماز کا اہتمام کریں اور اپنی بچوں کی نمازوں کا جائزہ لیں۔ نماز کے ساتھ ساتھ قرآن مجید سے تعلق ان دنوں انتہائی ضروری ہے، قرآن مجید سے جڑ جائیں۔ آپ اپنی پوری فیملی کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ کثرت سے قرآن مجید پڑھیے ان دنوں۔ قرآن سے یہ تعلق دو طرح کا، ایک تو عبادت کے طور پر قرآن مجید کی بکثرت تلاوت، کوشش کریں کہ آپ خود ایک بار، دو بار، تین بار، جتنے بار ختم کر سکیں قرآن مجید پڑھ کر ختم کریں، اور کوشش کریں کہ آپ کے جتنے فیملی ممبرس ہیں اگر ان سب کے لیے بھی ممکن ہو زیادہ سے زیادہ قرآن مجید پڑھ کر ختم کریں۔ اور دوسرے، حفظ قرآن کا سنہرا موقع ہے یہ، ایک ہے تلاوت دیکھ کر اور ایک ہے قرآن مجید کا حفظ، یہ دونوں بہت ضروری ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پورے قرآن کے حافظ ہو جائیے، یہ اگر ہوتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، نور علی نور ہے، لیکن یہ سب کے لیے ممکن نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ تو ضروری ہے کہ جس قدر آپ قرآن یاد کر سکتے ہیں یاد کرنا چاہیے۔ اکثر لوگ نمازوں میں بس پارہ ام کی جو آخری سورتیں ہیں، سورۃ الاخلاص، سورۃ کوثر، معوذتین، سورۃ الکافرون، سورۃ الفیل، سورۃ النصر، ایسی چھوٹی چھوٹی سورتیں یاد ہوتی ہیں، اور زندگی بھر بہت سارے لوگ انہی سورتوں پر اکتفا کرتے ہیں اور اپنی نمازوں میں بس یہی سورتیں دہراتے رہتے ہیں۔ ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ہم آگے بڑھ کر مزید کچھ بڑی بڑی سورتیں حفظ کریں؟ سورہ بقرہ کی آخری آیتیں یاد کیجئے، فضیلتوں والی سورتیں، تبارک الذی بیدہ الملک، سورہ ملک، جسے عذاب قبر سے بچانے والی سورت قرار دیا، اسے یاد کیجئے۔ سورہ جمعہ یاد کیجئے، سورہ منافقون یاد کیجئے، پارہ ام کی اور ساری جو سورتیں ہیں وہ یاد کیجئے۔ حفظ قرآن کا سنہرا موقع ہے، جتنا قرآن حفظ کر سکتے ان دنوں حفظ کرنا چاہیے۔ قرآن کے سلسلے میں یقیناً ہم سے بہت کوتاہی ہوتی ہے، بہت غفلت ہوتی ہے، ہم نہ قرآن حفظ کرتے ہیں، ہم نہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔
قرآن مجید ہمیں اللہ کی رحمت سے قریب کر دے گا، اس کی بخشش سے قریب کر دے گا، اس کے ملائک سے قریب کر دے گا، اس کے فرشتوں سے قریب کر دے گا۔ پیارے نبی نے فرمایا الماہر بالقرآن مع سفرۃ الکرام البرارۃ، قرآن مجید مہارت سے پڑھنے والا کل روز قیامت یا ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو بزرگ ہیں اور جو اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان سفارت کا کام کرتے رہے، ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا۔ کتنی بڑے شرف کی بات ہے، کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جسے ناظرہ قرآن مجید پڑھنا آتا ہو اس کے لیے ان دنوں روزینہ 3 سے 4 پارے پڑھنا کوئی مسئلہ ہی نہیں، اطمینان سے تین سے چار پارے ہم پڑھ سکتے ہیں، وہ جن کو ناظرہ آتا ہو، اور اللہ جن کو توفیق دے تو وہ اور زیادہ پڑھیں گے، اور پڑھنے والے پڑھ بھی رہے ہیں۔ تو نماز کے ساتھ قرآن مجید سے ان دنوں ہمارا تعلق، فردن جائزہ لیں آپ، اور جو بچے ابھی سیکھ رہے ہیں کوشش کیجئے کہ ان دنوں کم از کم وہ 1 پارہ 2 پارہ 5 پارے تو پڑھ لیں کم از کم۔ تیسری چیز جس کا اہتمام ہونا چاہیے وہ ہے، بہت اچھا ہوگا اور کیا ہی اچھا ہوگا کہ ان دنوں ہمارے گھر میں ہم دروس کا اہتمام کریں۔ ہم مسجدوں کو جاتے تھے، فجر میں درس قرآن، عشاء میں درس حدیث ہوا کرتا تھا مسجدوں میں مثلا۔ اب چونکہ مسجدیں بند ہیں تو وہ درس ہمارے گھر میں ہونا چاہیے۔ کیا ہی اچھا ہوگا کہ ہم مثلا سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر لکھی ہوئی کوئی کتاب لے لیں اور اپنی پوری فیملی کے ساتھ مل کر بیٹھ جائیں اور روزینہ اس کتاب کے 5 صفحے 10 صفحے جتنا میسر ہو ہم پڑھیں، اس طرح پوری سیرت رسول پہ ایک مرتبہ گزر ہو جائے، ہم پڑھیں اور ہمارے سارے فیملی ممبر سنیں، یا ہمارے بچوں میں سے کوئی پڑھے اور ہم سنیں۔ اور رحیق المختوم آپ نے لے لی مثلا اور روزینہ 10 10 20 20 صفحے پڑھ کر آپ نے کتاب ختم کر لی، ان دنوں کتنا بڑا سرمایہ آپ کو حاصل ہوا۔ حدیث کی کتاب ہے ریاض الصالحین، مثال کے طور پر ریاض الصالحین آپ نے لے لی، اور یہ ایسی کتاب ہے کہ اس میں موجود احادیث کو بہت آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ جائز ناجائز حلال حرام سے متعلق احکام اور مسائل پہ نہیں، یہ ادب اور اخلاق کی کتاب ہے، فضائل کی کتاب ہے، ایک مومن کے اندر کیا صفات ہونی چاہیے اور کیا صفات نہیں ہونی چاہیے، بہترین احادیث کا انتخاب ہے یہ۔ کیا ہی اچھا ہوگا کہ ہم ریاض الصالحین پڑھیں، ہم میں سے کوئی پڑھے اور ہمارے سارے فیملی ممبرز بیٹھ کر سنیں۔ یہ دو مثالیں تو میں نے رحیق المکتوم اور ریاض الصالحین کی بس بطور نمونہ، ورنہ آپ کے گھر میں جو کتابیں اس حوالے سے میسر ہیں وہ کتابیں باقاعدہ اس کے درس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ ٹائم متعین کر لیجئے، روزینہ صبح فجر بعد یا مغرب بعد یا عشاء بعد یا عصر بعد۔ اسی طرح سے ان دنوں ایک اور کام جو ہم کر سکتے ہیں وہ ہے مطالعہ۔ درس ایک اجتماعی شکل تھی، جو ابھی میں نے آپ سے درس کی بات کہی، ایک ہے مطالعہ۔ یہ ہر شخص کا اپنا ذاتی مطالعہ ہوتا ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم اپنی تاریخ سے ناواقف ہیں، اپنی تاریخ سے ناآشنا ہیں۔ زیادہ سے زیادہ اگر ہم پڑھے ہوئے ہیں تو صرف پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علی کی سیرت کو پڑھے ہیں۔ ہم میں سے کون اور کتنے ہیں کہ جو خلافت راشدہ یعنی چاروں خلفائے راشدین کی ہسٹری اور ان کے دور حکومت کو ہم نے جو ہے پڑھا ہو؟ ہم میں سے کتنے ہیں جنہوں نے عہد بنو امیہ میں جو فتوحات ہیں ان سے واقفیت حاصل کی ہو؟ اسلامی تاریخ بڑی روشن تاریخ ہے، مطالعہ کریں، ہماری ہسٹری کو پڑھیں، اپنی تاریخ کو پڑھیں۔ اور جب مطالعے کی بات آئی ہے تو ایک بہترین موضوع ہے شخصیات، صحابہ کی لائف ہسٹری، صحابیات کی لائف ہسٹری، تابعین کی لائف ہسٹری،
تاریخ میں گزرے ہوئے بہت سارے صالحین، اللہ والے، علماء، دعات، مبلغین، ایسی مثالی زندگیاں ہمارے اسلاف کی ہیں کہ دنیا کی کسی قوم اور دنیا کی کسی امت کے پاس اخلاق و کردار کی عظمت کا ایسا سرمایہ نہیں ہوگا جیسا سرمایہ کہ امت مسلمہ کے پاس موجود ہے. افسوس ہے کہ ہم پڑھتے نہیں، ہم جانتے نہیں. آج اللہ کا شکر ہے شخصیات پر لکھی گئی بہت ساری کتابوں کے ٹرانسلیشن اور تراجم دنیا کی مختلف زبانوں میں ہو رہے ہیں، تو لہٰذا مطالعہ کریں، جن کو اللہ نے توفیق دی تھوڑا سا وقت نکالیں. اسی طرح سے ایک اور بات میں خاص طور پہ کہنا چاہوں گا، ان دنوں چونکہ ہمارے 24 گھنٹے گھروں میں گزر رہے ہیں، 24 گھنٹے مسلسل ہفتے ہفتے گھروں میں گزر رہے ہیں، تو اس وجہ سے ایک منفی پہلو یہ بھی ہے، سننے میں یہ باتیں آئی ہیں کہ میاں بیوی کے جھگڑے بھی کچھ بڑھ گئے ہیں. ایسے موقع پر شوہر ہو کہ بیوی، دونوں کو چاہیے صبر سے کام لیں، تحمل سے کام لیں، برداشت سے کام لیں، حسن اخلاق سے کام لیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. وہ مومن جو لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا ہو، اٹھتا بیٹھتا ہو اور ان سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہو، وہ مومن بہتر ہے اس مومن سے جو نہ لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے اور نہ لوگوں سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کا حوصلہ رکھتا ہے. جب پیارے نبی عام لوگوں کی تکلیفوں کو برداشت کر کے اور ان پر صبر کر کے چلنے کی تلقین کر رہے ہیں، تو یہ تعلیم تو میاں بیوی کے لیے بدرجہ اولا جو انتہائی ضروری ہے، وہ ایک دوسرے کی جانب سے ملنے والی تکلیفوں کو برداشت کریں اور صبر کر کے چلیں. ناگوار باتیں ہو جاتی ہیں. جب پیارے نبی بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے فرماتے ہیں، میں خوب جانتا ہوں کہ کب تم مجھ سے خوش رہتی ہو اور کب ناراض رہتی ہو. اللہ اکبر، پیارے نبی سے ناراضگی؟ دیکھو پیارے نبی اپنی زوجات کو حق دے رہے ناراض ہونے کا، کہا کہ میں خوب جانتا ہوں کب تم مجھ سے خوش رہتی ہو اور کب ناراض رہتی ہو. جب خوش رہتی ہو اور اس وقت کسی معاملے میں قسم کھانی ہوتی ہے تو کہتی ہو ورب محمد، کہ محمد کے رب کی قسم. اور جب تم اس سے ناراض رہتی ہو اور اس وقت قسم کھانی ہوتی ہے تو کہتی ہو ورب ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم. جب ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم تم کھاتی ہو تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ تم ناراض چل رہی ہو. یہ ازہد ضروری ہے میاں بیوی ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلے، ورنہ پھر یاد رکھیے یہ لاک ڈاؤن ہم میں سے بہت سو کے لیے لائف ڈاؤن ہو جائے گا. لاک ڈاؤن کو لاک ڈاؤن رہنے دیجئے، اس کو لائف ڈاؤن مت ہونے دیجئے. اسی طرح سے کچھ کام ہیں جو نہیں ہونے چاہیے ان دنوں ہم سے. گھروں میں ہیں تو کچھ باتیں ہیں ان سے پرہیز کرنا ہے، بچنا ہے. ایک، کثرت سے سونا. ہم میں سے شاید کچھ ایسے ہوں کہ بس سوئے ہوئے ہیں، سوئے ہوئے ہیں، رات سو رہے ہیں، دن سو رہے ہیں، رات سو رہے ہیں، دن سو رہے ہیں. بچیے اس سے، اچھی علامت نہیں یہ سستی، یہ کاہلی، بلکہ یہ غفلت کی علامت ہے، غفلت کی دلیل ہے. ایک نظام رکھیے، ایک وقت رکھیے. ٹھیک ہے کہ عام دنوں کے مقابلے میں آپ زیادہ آرام کریں، ٹھیک ہے، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ 24 گھنٹوں میں سے 15-16 گھنٹے سونے میں جا رہے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے کثرت سے کھانا. ہم میں سے بعض لوگ ان دنوں یوں کہیے کہ گھر کو گھر نہیں ریسٹورنٹ سمجھ رکھا ہے ہم نے.
सारी लज्जतें इन दिनों याद आ रही हैं, सारे पकवान इन दिनों याद आ रहे हैं। बेचारी बीवियां थक चुकी हैं, बेजारा चुकी हैं, ऐसी शिकायतें भी सुनने को मिली हैं। घर को घर रहने दीजिए, घर को रेस्टोरेंट मत बनाइए, घर वालों के आराम और राहत का ख्याल रखिए, इतना बोझ मत डालिए कि बीवियां इंतजार करें कि कब ये लॉकडाउन खत्म हो और कब ये शख्स बाहर जाए। याद रखिए कि कसरत से खाना, कसरत से सोना, ये दो चीजें ऐसी हैं जो इंसान के दिल को मार देती हैं, दिल मर जाता है, असर कबूल करने की सलाहियत खत्म हो जाती है। इसलिए खाने पीने को भी हद में रखिए, सोने को भी हद में रखिए। एक और मसरूफियत जो हमारे इन दिनों को नेमत के बजाय जहमत बना सकती, वो है टेलीविजन के सामने बैठे पूरा वक्त गुजार देना। गलत है, जिंदगी हमारी है, उम्र हमारी है, हमारी जिंदगी को कोई और गुजारे, हमारी उम्र को कोई और सर्व करे, ठीक है, हालात की खबर रखनी चाहिए, उसके लिए थोड़ा बहुत अगर आप न्यूज देख लेते हैं तो ठीक है, दुनिया में क्या चल रहा है। लेकिन ये क्या है कि सुबह से शाम तक हम टेलीविजन के सामने बैठे हुए हैं, और आपको तो ये बात मालूम होनी ही चाहिए कि आज का मीडिया कितना सच्चा है, ये सब बिके हुए लोग हैं, सच्चाई बहुत कम है आज की खबरों में, जमीर बिके हुए हैं आज, जबानें बिकी हुई हैं आज, कलम बिके हुए हैं आज, और ये सब चैनल्स के चैनल्स वाले हमारे साथ, मुल्क की आवाम के साथ बदतरीन धोखा करते हैं जब बेईमानों को अमानतदार के रूप में हमारे सामने पेश करते हैं, और ये भोली आवाम है कि उनकी रौ में बह जाती है। नसलुल्लाह सलामत व अलाफिया, होशियार रहिए टीवी चैनल्स के फितनों से। फिर मैं मर्द हजरात से खास तौर पे कहना चाहूंगा, इन दिनों कुछ काम हैं जो आपको खास तौर पे करने हैं, और वो काम क्या है, घर में कभी झाड़ू दे दिया करें, कभी रोटी पका दिया करें, कभी बर्तन मांज दिया करें, कभी कपड़े धो दिया करें। ये तसव्वुर गलत है कि ये सब औरतों के करने के काम हैं, ये तो प्यारे नबी की सुन्नत है। उम्महातुल मोमिनीन से पूछा गया कि जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में होते हैं तो आपकी मसरूफियत क्या होती और क्या करते हैं, तो महातुल मोमिनीन का जवाब होता था कहना योराफी मेहनत अहली, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में होते थे तो घर के कामों काज में हाथ बटाते थे। हम में से कितने मर्द ऐसे हैं जिन्हें आज तक शायद कभी रोटी बनाने का मौका ना मिला हो, जिन्हें आज तक कभी बर्तन मांजने की तौफीक ना हुई हो, जिन्हें आज तक घर को झाड़ू देने की सादत हासिल ना हुई हो। ये बेहतरीन मौका है, हम ये सब घरेलू कामों काज करें, घर की खवातीन का हाथ बटाएं, और ये सब घरेलू काम हम सीखें, नहीं आते हैं तो सीखने की कोशिश करें, और ये सब काम करने में शर्म हया हरगिज रुकावट नहीं बननी चाहिए। इस तरह अगर हम लॉकडाउन के इन अय्याम को इन मसरूफियात में गुजारेंगे तो यकीन कीजिए कि इस लॉकडाउन के जरिए हम बहुत कुछ पाएंगे, बहुत कुछ पाएंगे। मैं समझता हूं कि कुछ सआदतमंद लोग, कुछ खुश नसीब लोग ऐसे जरूर होंगे जो लॉकडाउन की इस फरागत के अय्याम में अपनी आखिरत का खूब खूब तोशा तैयार कर रहे हैं, और वो तैयार कर लेंगे। बस दुआ है रब्बुल आलमीन से कि
کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا شمار بھی ان خوش نصیبوں میں فرمائے جو فراغت اور خالی وقت کے ان ایام کو مفید سے مفید کاموں میں گزارتے ہو، دنیا بنانے والے کام، آخرت سوارنے والے کاموں میں گزارتے ہو. اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سب سننے والوں کو بھی رب العالمین ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.